बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामाबाद इंटरनेशनल ब्रॉडकास्टिंग स्टूडियो के प्रोग्राम नूर हिदायत में आपका मेज़बान मोहम्मद राशिद आपके सामने हाजिर है। हमारे आज के प्रोग्राम के मेहमान खुसूसी हैं मोहतरम डॉक्टर अनीस अहमद साहब। डॉक्टर साहब किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं, मैं मुख्तसर सा तारफ़ आपके सामने पेश कर देता हूँ। डॉक्टर साहब एक सोशल साइंटिस्ट के तौर पर जाने जाते हैं। इन्होंने इस्लामिक ज्यूरिस्प्रूडेंस एंड थॉट के ऊपर स्पेशलाइजेशन की डिग्री हासिल कर रखी है। और मोहतरम डॉक्टर अनीस अहमद साहब प्रोफेसर हैं कंपैरेटिव एथिक्स एंड रिलीजन के, और ये इस्लामिक इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद के फैकल्टी ऑफ उसूलुद्दीन के डीन भी रह चुके हैं। इसके अलावा इंटरनेशनल दावा अकेडमी के डायरेक्टर जनरल के तौर पर भी अपनी ज़िम्मेदारियाँ अदा कर चुके हैं। और इसके अलावा डॉक्टर साहब रहमतुल्लाह अलैहि अथॉरिटी जो कि मौजूदा गवर्नमेंट प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की तरफ से बनाई गई है उसके चेयरमैन भी हैं, और बड़ी एहसास के साथ, एहसास ज़िम्मेदारी के साथ अपनी ज़िम्मेदारी को निभा रहे हैं। अल्लाह ताला इनकी सलाहियतों को जला बख्शे। इसके अलावा डॉक्टर साहब अपने ख़यालात को, अपने नज़रियात को कलमबंद करने के लिए और उम्मत तक मुंतकिल करने के लिए एक जरीदा जो इस्लामाबाद से पब्लिश होता है, इस्लाम एंड द वेस्ट के नाम से, उसके एडिटर इन चीफ भी हैं। डॉक्टर साहब मुल्की और बैनुल-अक़वामी प्लेटफार्म्स के ऊपर कई मरतबा अपने लेक्चर्स दे चुके हैं और पढ़ा चुके हैं, जिनमें मारूफ यूनिवर्सिटी है, एप्लेशन स्टेट यूनिवर्सिटी है। इसके अलावा पाकिस्तान के अंदर भी डिफेंस कॉलेज के अंदर, स्टाफ कॉलेज के अंदर, सिविल सर्विसेज अकेडमी के अंदर भी अपने लेक्चर्स डिलीवर कर चुके हैं। और डॉक्टर साहब को एक यूनिवर्सिटी साइंस ऑफ मलेशिया की तरफ से एजाज़ी तौर पे दी गई है। और डॉक्टर साहब ने मोर देन 90 रिसर्च पेपर जर्नल्स के ऊपर पब्लिश हो चुके हैं। हम नहायत मशकूर हैं डॉक्टर साहब के कि वो उम्मत की रहनुमाई के लिए हमारे दरमियान आज मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बड़े दिल नशीं और हकीमाना अंदाज के अंदर इस्लाम के नज़रियात को नौजवान नस्ल तक मुंतकिल कर रहे हैं। हम इनको नहायत खुश आमदीद कहते हैं कि वो इस वक्त के अंदर, यानी रमज़ान के इन बाबरकत सातों के अंदर उन्होंने वक्त निकाला जहाँ पर क़यामुल लैल और सियाम नहार के बावजूद इन्होंने हम पर वक्त दिया। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ। ये ज़्यादातर जो सवालात होंगे जो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी हैं या मुसलमान हैं, उनके हवाले से हम ये सवालात करना चाहते हैं। उनके ज़हनों के अंदर जो शकूक व शुबहात हैं या कुछ सवालात पैदा होते हैं, उनकी रहनुमाई के हवाले से। पहला हमारा ये सवाल है कि इस वक्त जो बैरून मुल्क मुकीम मुसलमान हैं वो ये थोड़ी हेजिटेशन महसूस करते हैं अपने आप को उन अक्सरियती सोसाइटीज़ के अंदर या वहाँ की उस कम्यूनिटीज़ के अंदर कि कहीं हम ये इनके अंदर कहीं जम ना हो जाएँ। तो इस हवाले से ज़रा कट के रहते हैं या फिर सोसाइटी विद इन सोसाइटी क्रिएट कर लेते हैं। तो मौजूदा कौमी रियासत के अंदर आप इस हवाले से क्या रहनुमाई करेंगे? देखिए, ऐसा है कि पहले ये बात समझ लीजिए कि इस्लाम कुरान पाक की रोशनी में, सीरत पाक की रोशनी में एक आलमगीर निज़ाम इंसानियत है, और इस बिना पर ये किसी ख़ास ख़त्ते के लिए, किसी ख़ास कौम के लिए, किसी ख़ास ग्रोह के लिए नहीं आया, बल्कि रोज़ अव्वल से इसका जो दावा था वो ये कि जो इंसान बटे हुए हैं ये उनको जोड़ने के लिए आया। इसीलिए कहा गया हुदन लिन्नास, इंसानों के लिए हिदायत, व बिनाद मिन हुदा वल फुरक़ान, ये तबीन करता है, वजाहत करता है, ये बताता है कि हक़ और बातिल क्या है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर इस्लाम एक ख़त्ते में लोग 90% कबूल कर लें और एक ख़त्ते में 10% हो, तो क्या इस्लाम मुख्तलिफ होगा दोनों जगह का, या इस्लाम एक ही होगा? अगर कुरान करीम शरीयत पाक आलमगीर है, तमाम इंसानों के लिए है, तो होना ये चाहिए कि ये दोनों चीज़ें, कुरान भी और रसूल भी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये चाहे लोग अक्सरियत में बसते हों या अक़लियत बसते हों, दोनों की हिदायत फराहम करें। तो ये तसव्वुर कि जब तक अक़लियत होगी मुश्किलात होंगी और महज अक्सरियत में इस्लाम नाफिज़ हो सकता है, ये इस पे सवाल करने की ज़रूरत है। जब इस पर हम सवाल करते हैं तो ये बात वाज़ेह होती है कि मुसलमान चाहे कहीं कम हो या ज़्यादा हो, अपनी तकलीफ़ के लिहाज से कुरान पाक
اصطلاح استعمال کرتا ہے لا یکلف نفسا الا وسعها، کہ ایک شخص پر رب کریم جو اس کی برداشت سے بڑھ کے بوجھ نہیں ڈالتے۔ تو اگر ایک بچہ ہے 5 سال کا، ایک 15 سال کا ہے، ایک جوان ہے 25 سال کا، ہر ایک کی برداشت، ہر ایک کا ذائقہ کار مختلف ہوگا۔ آپ ایک 5 سال کے بچے سے امید نہیں رکھ سکتے کہ وہ ایک 20 کلو کا وزن اٹھا لے، نہ 15 سال کے سے امید رکھیں گے آپ، ہاں جو 25 سال کا آپ رکھیں گے امید اٹھا لیں۔ یہ ہے مفہوم آیت کا۔ تو اگر کہیں پر مسلمان اقلیت میں ہیں جہاں پہ حکومت ان کی نہیں ہے، تو کیا ان سے پوچھا جائے گا کہ تم نے حکومت کا فلاں دستور کیوں نہیں بدلا؟ جب ان کے پاس یہ اختیار نہیں ہے، جب تک کہ وہ وہاں کے شہری نہ ہوں، وہاں پہ عرصے تک رہے نہ ہوں، کسی ادارے میں شامل نہ ہوں جو قانون بناتا ہے، ان سے یہ پوچھ لینا کہ اسلامی حکومت کیوں نہیں قائم کی، کیا لوجیکل سوال ہوگا یہ؟ جس کا مطلب یہ ہے کہ مسلمان جہاں کہیں بستے ہیں، وہ نیوزی لینڈ ہو، وہ امریکہ ہو، وہ کوئی بھی جگہ ہو، ان سے جواب طلبی ہوگی اس چیز کی جس کے وہ مکلف ہو سکتے ہیں۔ مکلف ہونے کا مطلب یہ ہے کہ چونکہ دین اسلام ایک دعوت حق ہے، یہ ذاتی مذہب نہیں ہے۔ عام طور پہ جو دنیا کے مذاہب پائے جاتے ہیں ان میں تصور یہ ہے کہ ذاتی مذہب ہے آدمی کی اصلاح کے لیے، تو وہ جہاں کہیں بھی ہوتا ہے اپنے چرچ میں چلا گیا، خوش ہو گیا کہ میں نے اپنا کام کر لیا۔ اسلام ایسا نہیں ہے۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ آپ اس میں داخل ہوں پورے کے پورے، اور جہاں بھی ہوں اللہ کے بندے ہوں۔ چنانچہ اگر ایک آدمی نیوزی لینڈ میں ہے، آسٹریلیا میں ہے، امریکہ میں ہے، اسے دیکھنا پڑے گا کہ کیا میں یہاں پہ اللہ کا بندہ بن کر کے رہ سکتا ہوں یا نہیں۔ اگر مجھے کوئی نہیں روک رہا اللہ کا بندہ بننے سے تو میرا رہنا گناہ نہیں ہے، اگر کوئی روک رہا ہے تو گناہ ہے۔ اگر کوئی کہتا ہے کہ آپ نماز نہیں پڑھ سکتے، روزہ نہیں رکھ سکتے، آپ یہاں سے باہر جا کے عمرہ کر کے نہیں آ سکتے، آپ اپنے آپس کے جو مسلمان بستے ہیں ان کو کبھی جمع کر کے گفتگو نہیں کر سکتے، نہ ان سے آپ کوئی رقم جمع کر کے کوئی بھلائی کا کام کر سکتے ہیں، اگر یہ ساری پابندیاں ہیں تو کیا مسلمان رہ سکتا ہے وہاں پہ؟ اگر ایسا نہیں ہے اور وہ نماز پڑھ سکتا ہے، روزہ رکھ سکتا ہے، وہ جہاں چاہیں ایک فنکشن کر سکتے ہیں اپنا، وہ دین کی باتیں سیکھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں، تو اس میں کیا چیز رکاوٹ ہوگی؟ ہاں اگر یہ کچھ بھی نہ کر رہے ہوں اس بنا پر کہ ہم اقلیت ہیں تو یہ ان کی بیوقوفی ہے، کس نے روکا انہیں؟ اگر ایک ملک کا قانون یہ کہتا ہے کہ جو اس کا شہری ہے وہ چل کے بازار جا سکتا ہے، جمنازیم جا سکتا ہے، پلے گراؤنڈ جا سکتا ہے، اور وہ کہے نہیں میں تو جو کہ شہری نہیں ہوں یا شہری ہوں لیکن میں تو بیٹھا رہوں بیٹھ اندر ہی، پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، تو قصور کس کا ہے؟ شہری کا ہے۔ جس کا مطلب یہ ہے کہ جن چیزوں میں دین نے آپ کو پابند نہیں کیا اور آزاد چھوڑا ہے انہیں آپ استعمال کیجئے۔ دین تو ہے ہی دعوت۔ اگر آپ محض اپنے 4-6 مسلمان گھرانوں کو لے کے بیٹھ جائیں گے اور اس کی دعوت باہر نہیں پہنچائیں گے تو آپ دین پہ عمل کر رہے ہیں کیا؟ قرآن پاک بابا جو کہتا ہے امر بالمعروف، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو سچائی آپ کے پاس ہے اس سچائی کو آپ شیئر کریں۔ یہ الگ بات ہے شیئر کیسے کریں، یہ ایک الگ موضوع ہے۔ شیئر کیسے کریں آپ؟ اگر آپ کسی مسلمان ملک کے اندر ہیں اور آپ جا کے مسجد میں ایک خطاب کرتے ہیں، اس کے لیے بھی آپ کو پوچھنا ہوتا ہے امام مسجد سے کہ میں کر سکتا ہوں نہیں کر سکتا۔ تو کیا کسی جگہ جہاں پہ مسلمان ریاست نہ ہو آپ جہاں چاہے کھڑے ہو جائیں گے؟ یا آپ پہلے اندازہ کریں کہاں کر سکتے، کہاں نہیں کر سکتے؟ جواب طلبی آپ کی ہوگی جہاں آپ کر سکتے ہیں، جہاں آپ کر نہیں سکتے جواب نہیں ہوگی، جو میں نے شروع میں آپ سے اصول عرض کر دیا۔ تو اس بات کی ضرورت ہے کہ ہمارے اہل ایمان مسلمان جہاں کہیں بھی ہیں وہ پہلے اپنے دیکھیں حالات کیا ہیں، دین کیا کہتا ہے،
اور دین سے انحراف کیے بغیر، دین کو تبدیل کیے بغیر، دین کے اندر نئے نئے راستے نکالے بغیر یہ کوشش کریں کہ وہ دین جو قرآن و سنت کے اندر پایا جاتا ہے، جس کی زندہ مثال موجود ہے آپ کی صحت پاک کی شکل میں، اس دین کو ہم کس طرح سے اپنے حالات میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ صحیح ہے۔ سوالات تو بہت سارے ہیں جو انسانوں کی رہنمائی کے لیے، مسلمانوں کی رہنمائی کے لیے وہاں درپیش ہیں، اور ہم ڈاکٹر صاحب کے نہایت مشکور ہیں جنہوں نے بڑے آسان فہم الفاظ کے اندر بڑی حکمت کے ذریعے اور دینی اساس کی بنیاد پر ان نوجوانوں کی رہنمائی کی۔ اللہ تعالیٰ آپ کا نا قبول فرمائے اور آپ کی علم و حکمت کے اندر اضافہ فرمائے، آپ کا یہ رحمت پر سایہ اس امت کے اوپر تا دیر قائم رکھے۔ ہم نہایت مشکور ہیں ڈاکٹر صاحب کے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی نوجوانوں کی اندرون ملک اور بیرون ملک رہنمائی کے لیے ہماری رہنمائی فرماتے رہیں گے۔ جزاک اللہ خیر ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ۔